رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم وتذرها أذن واعية. وقال تعالى: قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء، قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم و مکرم حضرات علماء کرام اور ایمان والے بھائیوں، کلام پاک کی ان آیات کی تلاوت کی اللہ تبارک تعالیٰ اس میں اپنی قدرت اور اپنی طاقت اور بندوں پر اس کی طرف سے ہونے والے رحم و کرم کو ذکر فرماتا. اللہ پاک نے ان آیات میں کچھ اصولی باتیں بھی ہمیں ذکر فرمائی نصیحت کے طور پر، اور پچھلی قوموں سے عبرت لینے کا بھی اللہ پاک نے ہمیں حکم دیا. ایسے کان جو سمجھ رکھتے ہوں، اچھی طریقے سے بات کو محسوس کرتے. ایک اور آیت میں بھی اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کشتیوں کو، چاہے نوح علیہ السلام کی کشتی ہو، چاہے مطلق جو ٹمبریں اور کشتیاں زمین پر کشتی پر سے زمین کے اندر رہتی ہے، پانی میں چلتی ہے، یہ تمام کی تمام اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم اور اس کی فرما برداری سے چلتی. میں نے آیت پڑھی آپ کے سامنے جس میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں: انا لما طغى الماء حملناكم في الجارية، ہم نے جب پانی اپنے جوش پر آ گیا تو حضرت نوح علیہ السلام اور آپ کے ماننے والوں کو ہم نے کشتی پہ سوار کروا دیا. حملناکم في الجارية، آگے اللہ پاک فرماتے ہیں: لنجعلها لكم تذكرة، یہ اللہ پاک کی طرف سے بچاؤ اور یہ کشتی کا سفر تنو من وزن لے کر پانی کی سطح پانی کے تیار پر یہ کشتیاں چلتی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں: سیدنا حضرت نوح علیہ السلام کے اس قصے میں تمہارے لیے اذن واعیۃ، ایسے کان ہونے چاہیے جو اس بات کو سمجھے. تذکرہ بھی فرمایا، یاد دہانی بھی بتلائی، اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں اس کے ذریعے اپنی آخرت کو درست کرنے کی طرف متوجہ فرمایا. دوستو اور بزرگو، ہم اور آپ دنوں سے گزر رہے ہیں پورے ہندوستان کے مختلف صوبوں مختلف علاقوں میں، اور خود ہمارے علاقے میں مسلسل بارشیں برس رہی ہیں، آسمان سے پانی برس رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو رحمت بھی فرمایا. قرآن کریم کی ایک آیت میں ارشاد فرمایا کہ ہم ٹھنڈی ہوائیں چلاتے ہیں اور پھر اس کے بعد بارش اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نازل کرتے ہیں، اور ہم نے ہر چیز کا اندازہ لگایا. وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا، ہر ہر چیز کھول کر بتلائی اور ہر ہر چیز کے مطابق اندازہ اللہ پاک نے فرمایا. ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ، یہ پانی کا برسنا تقدیر العزیز العلیم ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کے اپنے فیصلے ہیں، اللہ پاک کے اپنے اندازے ہیں. اس کے مطابق اللہ تبارک تعالیٰ اس زمین پر بارش برساتے ہیں، پانی کے سیلاب بھی کبھی آتے ہیں، اور پانی کی قدرت اور طاقت اللہ پاک نے کیا رکھی. قرآن کریم کی مختلف آیتوں میں اللہ پاک نے سیدنا حضرت نوح علیہ السلام کی قصے کو ذکر فرمایا. آپ کے سامنے میں نے جو آیت پڑھی اس سے پہلے سیدنا نوح علیہ السلام 950 سال تک اپنی قوم کو دعوت دے، اس کے باوجود نہیں سمجھی. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرما دیا کہ اب نوح تمہاری قوم میں کوئی ایمان لانے والا نہیں، اس لیے تم کشتی تیار کرو. وصنع الفلک بأعیننا، ہماری نگرانی میں ہماری آنکھوں کے سامنے ہماری پوری توجہ آپ کی اس کشتی پر رہے، جہاں کشتی بنائی جا رہی ہے. عراق کا وہ حصہ جہاں سیدنا حضرت نوح علیہ السلام رہتے تھے، وہاں قریب میں کوئی دریا نہیں، کوئی سمندر نہیں تھا. تو حضرت نوح علیہ السلام جب کشتی تیار کر رہے تھے، قوم کے لوگ آئے اور انہوں نے کہا کہ کہاں خشکی میں کشتی چلاؤ. اللہ پاک نے اس کو بھی ذکر فرمایا
اور مشرکین کو بتلایا کہ جیسے آج تم ہمارا مذاق کرتے ہو کل یہ مذاق تمہارے لیے بھاری ہو جائے گا اور ہم تمہارے سامنے کہیں گے کہ یہ کیا بات. جب عذاب الہی آئے گا ان تسخروا منا فانا نسخر منکم کما تسخرون, جیسے تم آج مذاق کرتے ہو ہم مذاق تو نہیں کریں گے لیکن بتلائیں گے کہ تم بار بار کہتے تھے انبیاء کرام علیہ السلام کو, ان کی امتوں نے بار بار کہا کہ عذاب لے آئیے قیامت لے آئیے, ہمارے باپ دادا جو گئے کبھی ہم نے نہیں دیکھا کہ دوبارہ زندہ ہوئے, اس لیے کبھی موت کے بعد زندگی دوسری نہیں ہے. یہ سارے اشکالات اور اعتراضات تمام انبیاء کرام علیہ السلام سے کیے, انہوں نے بھی کیا. اللہ بعد میں تفصیل تیار ہوئی, عذاب کا ایک وقت مقرر تھا, وفارت تنور, تنور جو آگ جلاتا ہے وہاں سے پانی نکلنا شروع, چاہے نوح علیہ السلام کے گھر میں ہو چاہے اور کسی کے یہاں ہو. اللہ پاک ان واقعات کے ذریعے ان آیات کے ذریعے اپنی قدرت اور اپنی طاقت کو ہمارے سامنے بیان فرمایا, مخلوق کی عاجزی کمتری کمزوری اور اللہ پاک کی قدرت کا سب کچھ ہونا. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں سیدنا نوح علیہ السلام, ہم نے جب تختی تیار ہوئی وقال اور قبو کیا, فرمایا کہ آپ اس تختی پر سوار ہو جائیے, آپ اور آپ کے ماننے والے آپ کے متبعین علم رات آپ کی بیوی کے علاوہ, اور آگے فرمایا آپ کشتی پر سوار ہو جائیے, وقال اور قبو فیہا بسم اللہ مجرحا ومرسا, اللہ پاکی کی طرف سے اس کشتی کا چلنا ہے اور اللہ پاک کی طرف سے ہی کشتی کا عیسہ یعنی رک جانا. عربی کا شاعر کہتا ہے ما کل ما یتمنل بل یدریکو تجری تجری الیاء بما لا تستحسه, شاعر یہ کہہ رہا ہے ما کل ما یتمنل مرد یدریکو, انسان اس دنیاوی زندگی میں جو تمنائیں کرتا ہے یہ اس کا ایک پڑاؤ اور منزل ہے, آخری ٹھکانہ جنت. اس لیے یہاں اللہ پاک کی طرف سے حالات آئیں گے, نہ کچھ گواریاں بھی ہوگی. اسی کو شاعر کہتا ہے کہ ہر چیز کی تمنا جو آدمی کرتا ہے وہ پوری نہیں ہوتی ہے, تجری لیا مالا تو صحیح سکون, ہوائیں اس طرف چلتی ہے جدھر کشتی کا رخ نہیں ہوتا ہے, کشتی کو ادھر جانا ہے ہوائیں ادھر جا رہی. انسانی زندگی کی کشتیاں گرمی سردی بیماری بخار گھر کے افراد سماجی زندگی پورے انسانی سماج اور سوسائٹی معاملات یہ تمام وہ چیزیں ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ سب اللہ پاک کی طرف سے اس مخلوق کے لیے اس کائنات کے اندر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو رکھا ہے. تو سیدنا نوح علیہ السلام کو پہلے حکم ہوا بسم اللہ مجرے, اللہ پاکی کے نام سے کشتی کا چلنا ہے. دوستو اور بزرگ ہم اور آپ سواری پر سوار ہوتے ہیں اور دعا پڑھتے ہیں, اس کے اندر بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں مخلوق ہے سبحان الذی سخر لنا ہذا, اللہ پاک کی ذات پاک ہے جس نے انسان جیسی کمزور مخلوق کو ایک جانور کے اوپر قدرت عطا فرمائی, وہ سواری پر سوار ہو جائے, اس کو ڈیجیٹل سائنس کے آج کی دنیا کے اندر نئی نئی چیزیں نکلی مشینیاں اور ہوائی جہاز, جب آدمی دعا کرتا ہے اس وقت یہ جملہ اس کی زبان سے نکلتا ہے سبحان الذی سخر لنا, اس پیٹرول کو بھی اللہ نے میرے قبضے میں لیا, ڈیجیٹل سسٹم کے ہوائی جہاز وغیرہ ان سب کو بھی اللہ پاک فرماتے ہیں سبحان الذی سخر لنا, وہ ذات پاک ہے ہر ایک سے, اس لیے وہ پیٹرول میں بھی یہ صلاحیت دیتا ہے کہ انسان اس کو چلائے اور اپنا سفر آگے بڑھ سکے. وہ جانوروں کو بھی اسی لیے رکھا گیا تھا, ایک زمانے تک جانوروں سے لوگوں نے کام لیا, ابھی بھی پہاڑ علاقوں میں بہت سارے ایسے تنگ راستے ہیں جہاں جانوروں سے کام لیا جاتا ہے. بشق الانفس, اللہ پاک فرماتے ہیں یہ سامان انسان اٹھا کے ادھر سے ادھر نہیں لے جا سکتا, اللہ پاک نے یہ جانور پیدا فرمائے تاکہ یہ تمہاری سواری کے لیے تمہارے رکوب سواری کے لیے بھی کھانے پینے کے لیے بھی. سورہ نحل میں سعود میں بارے میں اللہ پاک نے ان تمام چیزوں کو ذکر کرنا ہے. تو یہ جو حالات اور یہ جو پانی کے مسائل آتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک طرف تو اپنی قدرت اور طاقت بتائی, دوسری طرف یہ بھی ذکر فرمایا سیدنا نوح علیہ السلام اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ کشتی میں سوار ہو جاؤ. بیٹا کہتا ہے کہ آ جبل یا سمنی من الماء, اس وقت تک پانی ابھی نیچے تھا, لڑکا یہ سمجھا کہ اوپر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا وہاں پانی کیسے آئے گا, یہ اسباب کی دنیا کا چکر لگا رہا ہے, اور سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام اللہ پاک کی قدرت اور طاقت کا اس کے سامنے اظہار فرما رہے ہیں اور یہ فرما رہے ہیں کہ بیٹے ایمان قبول کر لو اور اندر آ جاؤ کشتی,
لا عاصم اليوم من امر اللہ, آج جو عذاب الہی آنے والا ہے, اللہ کا جو امر آنے والا ہے, اس سے کوئی بچ سکنے والا نہیں. یہ صاف سیدنا نوح علیہ السلام کی زبان سے اللہ پاک نے کہلوایا. تو ایک طرف ہمیں وہ دعا بتلائی بسم اللہ مجرحا و مرسہ, اللہ ہی کے لیے ہماری دنیاوی کشتی بھی اور زندگی کی کشتی بھی اسی کے حکم سے چلتی ہے, اور جب ٹھہرانا چاہتا ہے. اللہ پاک نے فرمایا کہ اللہ پاک کبھی کسی کو مال و دولت سے نوازتے ہیں اور کبھی کسی کے لیے تقدیر کم ہو جاتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ یہ دونوں چیزوں کو بندوں کے لیے جانتے ہیں کہ کب ان کو نعمتوں سے نوازا جائے اور کب دوسری چیزوں سے ان کا امتحان لیا جائے, بلکہ خود نعمت ایک امتحان. سیدنا سلیمان علیہ السلام دعا فرماتے ہیں, ہم لوگ اپنے مکان کے اوپر وہ دعائیں لکھتے ہیں, ھذا من فضل ربی, لیکن یہ ادھورا جملہ ہے. آگے اس کے بعد قرآن فرماتا ہے لیبلونی اشکر ام اکفر, یہ جو مجھے اللہ پاک نے مکان دیا, یہ کھیت دیا, مکین نیا دی, ھذا من فضل ربی, اللہ کا فضل تو ہے. لیکن سیدنا سلیمان علیہ السلام فرماتے ہیں کہ آگے جملے قرآن میں اللہ پاک نے نقل فرمائے لیبلونی, نعمت کا ملنا یہ بھی اللہ پاک کا امتحان ہے, اور نعمت چلی جائے یہ بھی امتحان بندے کے لیے. اللہ تبارک تعالیٰ نے سورۃ سبا میں بلقیس اور اس کی قوم کا قصہ ذکر فرمایا, اور یہ فرمایا کہ ہم نے ان کو بلدۃن طیبۃن, شاندار قسم کے شہر سے کھانے پینے کی ہر قسم کی عمدہ نعمتیں ملی ہوئی, لیکن اس کے بعد جب انہوں نے فاعرضوا, جب انہوں نے اللہ کی حکمت کے خلاف ورزی, فارسلنا علیہم سیل العرم, تو ہم نے بند کا پہلا سارے بند ٹوٹ گئے, چوہوں نے ان بندوں کو اس طریقے سے کھوکھلا کر دیا کہ بڑی بڑی بلیاں رکھنی پڑی, لیکن یہ اللہ کا عذاب اس کو بھی کھا گئی. اور پھر قرآن نے بتلایا فاعرضوا, جب انہوں نے ہمارے حکم کے خلاف کام کیا, جب نافرمانی کی, فارسلنا علیہم سیل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي اكل خمط واثل وشيء من سدر قليل, اللہ پاک فرماتے ہیں کہاں تو یہ شاندار باغیچے تھے, جنتان عن یمین وشمال, راستے پر سے پاس ہوتے تھے, دائیں جانب بھی پھل والے درخت اور بائیں جانب بھی پھل والے درخت. مفسرین فرماتے دو باغ نہیں تھے, باغوں کی لمبی قطاریں لگی ہوئی تھی, اور فروٹ کو ان کو اوپر سے توڑنا نہیں پڑتا تھا, ٹوکرے لے کر جاتے تھے, اتنا پکا ہوا ہوتا کہ وہ خود گرتا تھا اور ان کے ٹوکرے کسی سے بھر جاتے. یہ اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے بلدتن طیبتن وربن غفور, بخشش کرنے والا رب. جب تک انبیاء کرام علیہ السلام کی سنتے رہے تباہ والے, اللہ پاک نے ان کو کامیاب کیا, اور جیسے نافرمانی کی, یہ آیت جو میں نے آپ کے سامنے پڑھی, اللہ پاک نے فرمایا کہ وہ جو سرسبزی اور تازہ بھی تھی, شاندار قسم کے باغیچے تھے, عمدہ قسم کے پھل فروٹ وغیرہ اور پھول ان کو نظر آ رہے تھے, لیکن ہم نے سید العرم بن کا سیلاب ایسا آیا کہ اس کے اندر ساری چیزیں تہس نہس ہو گئی, اور سرسبزی اور تازہ بھی کی جگہ پر کانٹے دار درخت اللہ پاک نے وہاں اگا دیے. آگے فرمایا ذالک جزیناہم بما کفروا, یہ جو ہم نے ہماری طرف سے شاندار اور عمدہ قسم کے باغات کو تبدیل کر دیا, یہ کس لیے ہوا؟ ایک تو فاعرضوا, بندوں نے اللہ کے حکم کے خلاف کر دی, اپنی منمانی چلائی, اپنی خواہشات پر رہے, تو اللہ پاک فرماتے ہیں فاعرضوا ذالک جزیناہم بما کفروا, ان کے کفر اور ناشکری کرنے کی وجہ سے ہم نے یہ انتقام ان سے لیا. وہل نجازی الا الکفور, آگے اللہ پاک اصول بتلاتے ہیں کہ جب جب بھی ناشکریاں ہوگی اسی طرح کا بدلہ ہماری طرف سے ملے گا. وہل نجازی الا الکفور, بنی اسرائیل کے لیے قرآن نے فرمایا فبما نقضہم میثاقہم, جو اللہ پاک سے وعدے تھے ان وعدوں کو توڑا, تو اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے فبظلم من الذین ہادوا حرمنا علیہم طیبات, پاکیزہ اور عمدہ نعمتیں بنی اسرائیل کو دی گئی, لیکن جب انہوں نے بچرے کی پرستش شروع کی, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے احکام کے خلاف ورزی شروع کی, تو اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں ہم نے ان کے اوپر یہ تمام چیزیں وادی چیز میں بچتے رہے, لیکن اللہ پاک کی طرف سے صحیح مقام نہیں مل پایا. پھر حضرت یوسیٰ بن نون علیہ السلام کے ذریعے بیت المقدس پتا ہو, لیکن قرآن فرماتا ہے فبی ظلم من الذین ہادوا حرمنا علیہم, انسان ظلم اور زیادتی کرتا ہے تو اللہ پاک فرماتے ہیں ہماری طرف سے ان پر کچھ نعمتوں کو حرام کر دیا ہے.
بطور سزا کے اللہ پاک کی طرف سے حرام فرمایا. وَبِكُفْرِهِمْ وَقَوْلِهِمْ إِنَّا قَتَلْنَا الْمَسِيحَ عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کی ذات عالی کے ساتھ غلط غلط قسم کے تصورات کیے. حضرت عزیر کو اللہ کا بیٹا مانا, عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہا. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں اس کی پاداش میں ہماری طرف سے ان کے حالات بدل گئے. قرآن کریم میں اللہ پاک نے فرعون کے پانی میں ڈوبنے کے قصے کو ذکر فرماتے ہوئے فرمایا وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ, دوسری قوم کو ہم نے وارث بنایا. لیکن جب بنی اسرائیل نے بھی نافرمانیاں کی تو یہ جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے پڑھی اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کو تحس نحس کر. تو سیدنا نوح علیہ السلام اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں کہ ایمان زندگی ہی دنیا میں بھی کامیاب کرے گی اور آخرت کی کامیابی بھی اسی پر ہے اگر تم ایمان نہیں لاؤ. لا عاصم اليوم من امر اللہ, آج اللہ کا جو امر ہے پانی کا سیلاب, اس سے لا عاصم کوئی بچ سکنے والا نہیں, الا من رحم, مگر جس پر اللہ کا رحم فرمائے. یہ آیات یہ واقعات قرآن کریم کے ایسے عجیب و غریب انداز میں فصاحت و بلاغت کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ ان واقعات کو ہمارے سامنے ذکر فرما دی. تو اما عاد فاهلكوا بريح صرصر عاتية, سخت ہوائیں چلی اور کب تک, سبع لیال و ثمانیۃ ایام, سات راتیں اور آٹھ دن مسلسل, فی یوم نحس مستقر, تنزع الناس کانہم اعجاز نخل منقعر. اللہ کا فرماتے ہیں انسانوں کو زمین کے درختوں کو سب چیزوں کو اکھاڑ پھینکا, اور اللہ پاک فرماتے ہیں یہ مضبوط قوم ہے جن کے متعلق قرآن نے خود فرمایا ارم ذات عماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. ارم عاد اولا کو کہا جاتا ہے, حضرت ہود علیہ السلام جس قوم میں آئے ان کو قوم عاد کہا جاتا ہے اور اسی کو عاد اولا بھی کہا جاتا ہے, اور قوم ثمود حضرت صالح علیہ السلام کو بھیجا اس کو عاد ثانیہ کہا جاتا ہے, ثمود بھی کہا جاتا ہے چونکہ کسی قبیلے سے ان کا بھی تعلق. اللہ پاک ان کی نسل میں جو ارم پہلا آدمی ہے بڑا, اس کا ذکر قرآن کریم میں فرما کر بتلاتے ہیں لم یخلق مثلها فی البلاد, ایسی مضبوط قوم تھی کہ ایسا ہم نے خود پیدا نہیں. لم یخلق ان کے معنی اتنے مضبوط اور قداور, جاب الصخر بالواد, پہاڑوں کو تراشتے تھے اور مکانات بناتے. ابھی بھی آپ جانتے ہیں سعودیہ میں یہ جو اوپر کا علاقہ ہے, حضرت موسیٰ علیہ السلام جہاں پہنچے تھے مدین کا علاقہ قوم ثمود کا مقام ہجر میں, آج بھی بڑے بڑے پہاڑوں میں تراشے ہوئے مکانات کو سعودی عربیہ اب اس کو لوگوں کی تفریح گاہ کے لیے کھولنے والا ہے. یہ جگہ تفریح گاہ نہیں ہوتی ہے, یہ عبرت کی جگہیں ہوتی ہیں. قل سیروا فی الارض فانظروا کیف کان عاقبت المجرمین وکأین من قرية عتت عن امر ربها ورسلها وحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال امرها وكان عاقبت امرها خسرا. اللہ پاک فرماتے ہیں کتنی بستیاں اور کتنے زمانے کے لوگ عتت عن امر ربها, جب انہوں نے نافرمانی کی اللہ کے حکم کے خلاف دنیاوی زندگی کو ترجیح دی, تو اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے ان کو کس طریقے سے کر دیا. وہ میں سبا کے متعلق قرآن نے فرمایا ومزقناهم كل ممزق, ریزہ ریزہ تحت نحت قوم کو کر دیا, اور قوم ثمود کے متعلق قرآن نے ذکر فرمایا فأهلكوا بالطاغية بريح صرصر عاتية سخت ہوائیں چلی, اور اس کی بنیاد پر کہیں صیحہ فمنهم من اخذته الصیحة ومنهم من ارسلنا عليه حاصبا ومنهم من خسفنا به الارض, کسی قوم کو زمین میں دسایا, کسی کو سائقہ بجلی کی کرک ایسی گری کہ پوری کی پوری قوم تباہ ہو گئی. یکاد البرق یخطف ابصارهم, قرآن کہتا ہے بجلیاں ایسی چمکتی تھی کہ ہو سکتا تھا کہ ان کی نگاہیں اچک لی جائے. اللہ پاک فرماتے ہیں یسبح الرعد بحمده والملائکة من خیفته, رعد ایک فرشتہ ہے جو اس کرک اور گرج کے اوپر اللہ پاک کی طرف سے مقرر ہے, اللہ پاک اس کے متعلق فرماتے ہیں یسبح الرعد, یہ فرشتہ بھی سجدہ کرتا ہے. دوسری ایک آیت میں فرمایا کہ ہر مخلوق مئن من شیء الا یسبح بحمده ولکن لا تفقهون تسبیحا, ساری مخلوق ہماری تسبیح بیان کرتی ہے لیکن تم ان کی زبان کو, تم ان کے احساسات, ان کے شعور کو نہیں سمجھ پاتے. یہ قرآن کریم میں اللہ پاک نے فرما کر ہمیں بتلایا. پہلے ہی پارے میں اللہ پاک نے ثم قست قلوبکم من بعد ذلک, یہودیوں سے فرمایا کہ تم پر ہم نے احسان فرمایا, سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر شریعت نازل کی, اس
کے باوجود تم نے حضرت متعلق نام کی شریعت کے خلاف ورزی کی, اور پھر جب ہماری طرف سے عذاب آیا تمہارے اوپر تو تم آہو آویلا کر دو. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں یہ اس طرح کے حالات اللہ پاک کی طرف سے آتے ہیں عبرت کے لیے, سمجھنے کے لیے. تو عطت ان عمری رب دیا, جب اللہ پاک کے حکم کے خلاف ورزی کی اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف ورزی کی, تو اللہ پاک فرماتے ہیں فحاسبنا حسابا شدیدا, کیسا سخت عذاب, سبع لیال و ثمانیۃ ایام حسوما فطر القوم فیہا صرعا کأنہم اعجاز نخل خاویہ. اللہ پاک فرماتے ہیں جیسے کھجور کے تنے ہوتے ہیں, درخت ہوتا ہے اور اوپر کا حصہ ٹوٹ جاتا ہے اور نیچے کا صرف تنا رہ جاتا ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں یہ جو مضبوط قومیں تھیں, جاب الصخر بالوار, پہاڑوں کو توڑنے والی, لیکن جب اللہ کا عذاب آیا تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ ان کو ہم نے بے گھر والا کر دیا, ان کا سر اڑ گیا اور گھر بھی نیچے رہ گیا. اللہ پاک فرماتے ہیں یہ عذاب ہم نے سات دن اور آٹھ اور آگے ارشاد فرمایا, فَهَلْ تَرَى لَهُمْ مِنْ بَاقِيَةٍ, وہاں جائیے اور دیکھیے کوئی باقی رہا ہے ان میں سے, یعنی کوئی باقی نہیں رہا. اللہ پاک کا عذاب آیا تو ان سب کو گئے. اس لیے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا خود فرماتی ہے کہ جب جب بھی بجلیاں گری, کڑک اور گرج گری, تو میں دیکھتی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے حجرے سے مسجد میں, مسجد سے حجرے میں جا رہے ہیں آ رہے ہیں. حضرت عائشہ صدیقہ فرماتی, میں نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو سب بارش کی علامتیں ہیں, لوگ یہ دیکھ کر خوش ہوتے ہیں کہ اب بارش ہوگی, اور آپ کو میں دیکھ رہی ہوں کہ جب اس طرح کی چیز ہوتی ہے جب تک بارش برسنا شروع نہیں ہوتی وہاں تک آپ پر بیتے نہیں ہوتی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ, کچھ قوموں پر اللہ پاک نے بجلی اور گرج سے ختم کیا طائفہ سے, اور کچھ قوموں کو ہواؤں سے اللہ پاک نے اجاڑ دیا, کچھ قوموں کو پانی کے سیلاب سے اللہ پاک نے تباہ کیا. جب میں ان چیزوں کو دیکھتا ہوں تو مجھے وہ پچھلا عذاب یاد آتا. اس لیے مجھے اور آپ کو بھی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت یہ بتلاتی ہے کہ جب حالات آتے ہیں, انسانوں نے جن مخلوق کو کمتر سمجھا, کمزور سمجھا, لیکن یہی پانی کا عذاب, یہی ہوائیں. اسی لیے حدیث شریف میں دعا فرمائی, جب سب سے ہوائیں چلے اللہم انی اسألوک فیہا, جو کچھ اس میں ہے بھلائی کی چیز وہ میں آپ سے مانگتا ہوں. اسألوک خیرہا وخیر ما فیہا وخیر ما ارسلت, جس کے لیے بھیجی گئی ان سب کی بھلائی میں چاہتا ہوں, اور اعوذ بک من شرہا, اس ہوا میں جو سر ہے تکلیف اور نقصان ہے میں اس سے پناہ چاہتا ہوں, اور جو چیزیں ہیں ان تمام میں اس کے آنے سے اور جس مقصد کے لیے بھیجی گئی ان تمام سے میں پناہ چاہتا ہوں. اس لیے قرآن کریم کے ان واقعات میں حضرت سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنے بیٹے سے کہہ رہے ہیں آ جاؤ, اس نے کہا کہ میں سآوی الی جبلی یعصمنی من الماء. یہ جملہ قرآن بتلاتا ہے کہ بندے اسباب کے چکر میں پڑتے ہیں, فلاں چیز بتائے گی, فلانا ایسا کریں گے, کرنا جائز ہے, اپنی جتنی بھی اسباب کی چیزیں ہیں وہ سب کرنی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام دشمنوں نے جب تنگ کیا تو مقابلے کے لیے گئے, آپ نے اپنے جاسوس بھی چھوڑے, مشرکین میں بھی مومنین میں بھی, دشمن کی ہر ہر چیز کے اوپر توجہ رکھتے, اپنے صحابہ کو بھیجتے تھے فلاں جگہ جاؤ فلاں جگہ, سارے اسباب اختیار کرتے تھے لیکن توجہ مسبب الاسباب پر. بدر کی رات میں آپ رو رو کر دعائیں مانگ رہے ہیں, ان تو لکھا بھی حسابہ لم تو ابد باد, کہ اے مولا کریم یہ 313 یہ روئے زمین پر, کیونکہ اب میرے بعد کوئی نبی نہیں آنے والا, یہ 313 کا مجمع ہے, اگر یہ ہلاک ہو گیا تو روئے زمین پر آپ کی عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہے, کفر اور شرک کی طاقتیں مضبوط ہو جائے. یہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی, اللہ پاک نے آپ کی دعائیں سن لی ہیں, ضرور آپ کو پتا ہوگا. وہاں محدثین فرماتے ہیں کہ جو چیز حضرت ابوبکر صدیق بول رہے تھے اللہ کے رسول کو معلوم نہیں تھی, یہ ضرور معلوم تھی, لیکن وہاں محدثین فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جانتے تھے کہ اللہ کی رحمتیں کچھ شرطوں کے ساتھ آئیں, کچھ آداب اور اخلاق اور کچھ معاملات ہوتے ہیں وہ درست کیے جائیں تو اللہ پاک کی طرف سے رحمت آتی ہے, اور اگر اس پر پابندی نہیں کی, ان شرطوں کا لحاظ نہیں کیا, تو ہو سکتا ہے کہ یہ نعمت زحمت میں بدل جائے. اس لیے حضرت ابوبکر صدیق کی نظر وہاں تک نہیں گئی جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظریں گئیں, اور پھر وہی توکل
دعا سے فارغ ہوئے، خیمے سے باہر نکلے اور صحابہ کو بتلا رہے ابو جہل فنا جگہ پر، فلانا فنا، عتبہ، شیبہ، جتنے بھی بڑے بڑے سردار، یہ کہاں پتھریں گے؟ وہ جگہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سے بتلائی. ایک طرف جب دعا کر رہے تھے اللہ پاک سے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم آہوزاری اور عجز و نیاز مندی سے دعا کر، اور باہر نکل کر صحابہ کرام کو سیدہم جم ویولون الدبر آپ نے فرمایا کہ جماعت شکست کھائے گی اور پیٹ پھیر کر بھاگے گی. اور ایسا ہی پھر بدر میں ہوا. ایک طرف یہ ساری خوشخبریاں سنا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف دعاؤں کا اہتمام، اور دعاؤں میں عجز و نیاز مندی آئی تھی کہ یہ بتلایا جائے. حدیث شریف میں ہے کہ تم اللہ سے دعا کرو تو قلب لاہی کے ساتھ، غافل دل کے ساتھ اللہ پاک سے دعائیں نہیں کی جائے. کسی کے پاس بھی جب آدمی مانگنے جاتا ہے تو منت سماجت کرتا ہے، پوری اپنی توجہ اس طرف رکھتا ہے، ادھر ادھر نہیں دیکھتا. اللہ پاک کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایت سورہ فاتحہ کے متعلق فرمائی کہ جب بندہ نماز میں کھڑا ہوتا ہے اور جب وہ الحمدللہ رب العالمین پڑھتا ہے، اللہ پاک فرماتے میرے بندے نے میری تعریف کی، پھر الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یہ تمام چیزیں بتلائی جاتی ہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدھی بندے کے لیے، آدھی اللہ کے لیے سورہ فاتحہ، اور سارا خلاصہ ہی ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جب سورہ فاتحہ پڑھتے تھے تو ٹھہر ٹھہر کر پڑھتے تھے ایک ایک آیت کے بعد. کسی نے کہا ایسا کیوں کرتے ہیں؟ فرمایا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ الحمدللہ رب العالمین پڑھتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اپنی طرف سے فرماتے ہیں کہ میرا بندہ میری تعریف کرتا ہے، تو میں سورہ فاتحہ کی ایک آیت پڑھ کے رک جاتا ہوں کہ میرے پروردگار کی طرف سے میرے لیے جواب آ جائے کہ میرے بندے نے میری تعریف کی. پھر الرحمن الرحیم، میرے بندے نے میری بزرگی بیان کی. مالک یوم الدین، حساب کے دن کا تصور کروائے. بندہ جب یہ کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے اس کا جواب ملتا ہے. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حق سبحانہ و تعالی ہمیں سورہ فاتحہ پڑھوا کر نماز میں یہ تصور دلواتے ہیں کہ جب تو اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو بارگاہ رب العزت سے تیرے کلمات کا جواب ملتا ہے، تو اپنے رب کے کلمات کے جواب کے لیے سیدنا حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ یہ عمل کرتے. یہ نوافل کا عمل بتلانا یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان آیات میں مجھے اور آپ کو یہ نصیحت فرمائی کہ مخلوق کی طاقت کچھ نہیں. حضرات مفسرین فرماتے ہیں کہ قوم نوح کا جو عذاب آیا ساری روئے زمین کے ایک بڑے حصے کو گھیر لیا، بلکہ دنیا کی دوسری ہندوستان کی جو مذہبی کتابیں ہیں ان میں بھی اس کا تذکرہ ہے طوفان نوح کا، اور اس کو لکھتے ہیں مہاجر پرلے. یہ زر کا جو پرلے آیا، پانی کا جو سیلاب آیا، مہاجر پرلے، بہت بڑا طوفان اعظم، بڑا طوفان آیا. اللہ تبارک تعالیٰ نے تو یہ فرمایا اِنَّا لَمَّا تَغَلْمَاؤُ عَمَلْنَاكُمْ فِي الْجَارِ. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا کہ آج کے دن اللہ ہی کا عمل، اللہ ہی کی رحمت کا عمل. بندے اسباب ضرور اختیار کریں لیکن تقدیر کے سامنے بندہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی لیے ایک آیت کریمہ میں فرمایا لِكَيْلَا تَقْتَوْ عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ. بہت شاندار جملے ہیں. بندہ نعمتیں ملے تو اس پر اکرا دینا نہیں، اور نعمتیں چلی جائے تو مایوس نہ ہو جائے. تأسو علی ما فاتکم، گزری ہوئی چیز پر افسوس نہ کرو. لیکن آگے فرمایا کہ اس کے بعد تکبر مت کرو اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کے اوپر. تأسو علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم، جو نعمتیں سر سے لے کر پیر تک اللہ نے تندرستی کی ہمیں دی ہے، روزی روزگار کی دی ہے، معیشت اور معاشرت اور پوری زندگی سوشل کی گزارنے کے لیے جو راحتیں دی ہے، بندہ اللہ پاک کا شکر ادا کرے. اسی لیے سورہ سبا کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ تبارک تعالیٰ ان آیات کے اخیر میں فرماتے ہیں کذالک نجزی من شکر، جو بندہ شکر ادا کرتا ہے اس کو یہ ملتا ہے. اور آگے آیت کریمہ میں جب عذاب کا ذکر فرمایا وہل نجازی الا الکفور، اس کے بعد فرمایا کہ یہ قوم سبا کے قصے میں ہر شکر گزار بندے کے لیے اور ہر صبر کرنے والے بندے کے لیے نصیحتیں ہیں کہ جب اللہ کی طرف سے حالات آئے تو صبر کر، اور جب اللہ پاک نعمتوں سے نوازے تو بندہ شکر ادا کرے. اس وقت ہم لوگ جو مایوس رہتے ہیں یا کبھی کبھار دماغوں کے اندر کبھی تکلیف اور پریشانی آ جاتی ہے کسی کی نعمت دیکھ کر، کبھی اپنی نعمت کی کمزوری اور اس کی کمی اور نقصان کی بنیاد پر، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں کہ شکر اور صبر
یہ دونوں ایسے ہتھیار ہیں کہ بندے جب ان کو اپناتے ہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے نعمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو ان کی قوم کو کہا جا رہا ہے کہ آپ ان کو کہیے کہ جب شکر گزار بندے بنو گے تو اللہ پاک کی طرف سے نعمتوں میں اضافہ ہوگا۔ اس لیے حدیث شریف میں جو دعائیں بتلائی، الحمدللہ الذی فضلنی علی کثیر، اللہ پاک نے اپنے بہت سارے بندوں پر مجھے فضیلت دی۔ شیخ سعدی رحمتہ اللہ علیہ مسجد میں دعا کر رہے ہیں، چپل نہیں ہے، مسجد سے باہر نکلے، ایک شخص کو دیکھا کہ پیر سے ہی معذور، فوراً مسجد میں آئے، کہا باری تعالیٰ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے پیر تو دیے ہیں، اس کو تو بیچارے کا پیر ہی رہی۔ تو انسان جب اللہ کی نعمتوں کو دیکھے گا، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے آنے والے انعامات کو دیکھیں، ہر ہر چیز کے اندر اللہ پاک نے مجھے کتنا نوازا ہے، کیونکہ ناشکریاں ہمارے اندر زیادہ ہو گئی اور شکر گزاری کم ہے، اس لیے اللہ کی نعمتوں کا استحضار ہی نہیں ہوتا ہے۔ اللہ پاک نے ان واقعات کے ذریعے مجھے اور آپ کو بتلایا تو آب الا جبلی آتی مجھے من الماء، اللہ کی طرف سے جب چیز آتی ہے تو کوئی مادی طاقت کام نہیں کرتی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے ارشاد فرمایا وحال بینہم الموت فکان من المغرقین، باپ بیٹی کی گفتگو چل رہی ہے، ایک بڑا موت کا لہر اس کی آئی اور حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا اس میں چلا گیا۔ اس لیے دوستو اور بزرگو، آگے اللہ پاک نے اپنا نظام بھی بتلایا وقیل یا ارض ابلعی ماءک ماءک ویا سماء اقلعی وغید الماء، جب عذاب کا پانی چل گیا اور جب مکمل اللہ پاک کی طرف سے عذاب ختم ہو گیا، اللہ پاک نے آسمان کو کہا تھم جا اور زمین کو کہا وقیل یا ارض ابلعی، زمین اپنا پانی اندر لے لے۔ یہ طوفان نوح میں اللہ پاک نے فرمایا تھا، یہ دونوں چیزیں بتلا کر یہ جو حالات آ رہے ہیں بارش کے، ہواؤں کے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین، لیکن آپ اس سے ڈر رہے ہیں، اس لیے آپ نے فرمایا الکیس من دان نفسہ، عقل مند آدمی وہ ہے جو اپنے نفس کو پہچانے، وہ عمیل لما بعد الموت۔ دنیا میں لوگ عقل مند سمجھتے ہیں، بڑے فلسفی کو، بڑا سائنس میں ماہر ہو، لیکن امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ بڑا فلسفہ اور سب کچھ چیزیں پڑے ہوئے تھے، دین سے تو عالم تھے ہی، منطق اور فلسفے کے بھی بہت بڑے مستحیل عالم، لیکن دل میں بے چینی محسوس کی۔ اور پھر ایک اللہ والے کے یہاں گئے، امام الحرمین کے یہاں، اور پھر اس کے بعد آپ نے جو جملے فرمایا کہ دنیا میں سب سے زیادہ عقل مند مجھے نظر آئے وہ صوفیاء کرام جو اللہ اللہ کرتے، اللہ پاک نے جن کو اللہ کے ذکر سے معمور کر دیا ان کے دل کو اور معطر کر دیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ذکر کی فضیلت بتلائی، قرآن نے بھی بتلائی، تو بندہ اللہ پاک کی طرف متوجہ ہو، یہ حالات اس لیے آتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو ان حالات سے عبرت لینے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمد۔